नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि आसिफ अली जरदारी ने पीडीएम के फैसला कुन इजलास से पहले अहम हलकों को क्या नया पैगाम पहुंचाया, एक ताकतवर शख्सियत के जरिए पसे पर्दा क्या खेल खेला जा रहा है और क्या अपोजिशन को किसी हलके की जानिब से कोई उम्मीद दिलाई गई है। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी एक ताकतवर शख्सियत के जरिए पसे पर्दा क्या खेल खेला जा रहा है और आसिफ अली जरदारी के खुफिया पैगाम का मामला क्या है। आपको इस मामले से जुड़े दो अहम वाकयात और उनकी तफसीलात बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि नून लीग के दो बड़े रहनुमा कानून की जद में आ गए हैं। इन दोनों रहनुमाओं को पीडीएम की तहरीक के हवाले से बहुत अहम समझा जाता है। इनमें एक अय्याज सादिक हैं जिन्होंने इससे पहले टांगे कांपने वाला बयान दिया था जिस पर डीजी आईएसपीआर को प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करना पड़ी थी। उस वक्त उनके खिलाफ गद्दारी के मुकदमे की दरखास्तें भी जमा करवाई गई थीं और वजीर दाखिला एजाज शाह ने तस्दीक की थी कि इन दरखास्तों को वजारत कानून के पास भिजवा दिया गया है ताकि इन पर कानूनी राय ली जा सके। अब गद्दारी की शिक के तहत तो नहीं, लेकिन दो और शिकों के तहत उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। यह मुकदमा फैसलाबाद में रैली के दौरान सड़कें बंद करने, लोगों को इश्तियाल दिलाने और कोरोना एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर दर्ज किया गया है। दूसरी जानिब नून लीग के एक ऐसे बड़े रहनुमा हैं जिनके बारे में गुज़िश्ता चंद हफ्तों में ये इतलात आई कि वो पार्टी छोड़ने वाले हैं क्योंकि अब वो पार्टी के मज़ाहमती बयानिए के साथ नहीं चलना चाहते। नून लीग के इस रहनुमा का शुमार नून लीग के हॉक्स में होता है, यानी ऐसे रहनुमाओं में इन लीडर का शुमार होता था जो बहुत सख्त मौक़िफ़ रखते थे और मुश्किल वक्त में टकराव के लिए भी तैयार रहते थे। गुज़िश्ता 2 साल में इनके मौक़िफ़ में कुछ नरमी आई थी। इनके मौक़िफ़ में नरमी को नून लीग में ज्यादा कबूलियत नहीं मिली। जब उन्होंने अपना मौक़िफ़ नरम किया तो नून लीग के अंदर कुछ हलकों ने उन्हें तनकीद का निशाना बनाना शुरू कर दिया। उनकी हाल ही में एक अहम मुलाकात भी हुई। ये रहनुमा ख्वाजा साद रफीक हैं और उनके हवाले से पार्टी छोड़ने के मुतल्लिक जो इतलात आईं वो अब तक गलत साबित हुई हैं क्योंकि वो नून लीग की रैलीज में शिरकत कर रहे हैं। अब उनके खिलाफ भी उन्हीं शिक्कों के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है जिन शिक्कों के तहत अय्याज सादिक के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया। ख्वाजा साद रफीक की चंद रोज पहले चौधरी निसार अली खान से भी मुलाकात हुई थी। इसके अलावा नून लीग के रहनुमा जावेद लतीफ, राना मशहूद और अताउल्ला तारड़ समेत नून लीग के 2500 से जायद कारकुनों के खिलाफ मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं। और अब बात करते हैं कि आसिफ अली जरदारी ने अहम हलकों को क्या पैगाम पहुंचाया और आगे चलकर आपको यह भी बताएंगे कि एक ताकतवर शख्सियत के जरिए पसे पर्दा क्या खेल खेला जा रहा है। तो मामला यह है कि आसिफ अली जरदारी इस वक्त पीडीएम के अंदर मौलाना फजलुर रहमान और मियां नवाज शरीफ की जानिब से बहुत दबाव का शिकार हैं। उन पर दबाव डाला जा रहा है कि जब पीडीएम की दीगर जमातें असेंबलियों से इस्तीफों का ऐलान करें तो पीपल्स पार्टी सिंध असेंबली तोड़ दे। बिलावल भुट्टो इस मामले पर रजामंद हैं लेकिन आसिफ अली जरदारी रजामंद नहीं। उसकी वजह यह है कि आसिफ अली जरदारी को मालूम है कि अगर पीडीएम की तहरीक के नतीजे में हुकूमत गिर भी जाती है और नए इलेक्शन भी हो जाते हैं तो तब भी पीपल्स पार्टी की ज्यादा से ज्यादा सिंध में ही हुकूमत आएगी।
بالکل اسی طرح جیسے نون لیگ کے پچھلے دور میں بھی پیپلز پارٹی کی صرف سندھ میں ہی حکومت تھی۔ آصف علی زرداری صرف ایک معاملہ حل کروانا چاہتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ اس معاملے میں انہیں کوئی پکی گارنٹی دی جائے، یعنی کوئی پکی ضمانت دی جائے۔ یہ ضمانت وہ طاقتور حلقوں کی جانب سے چاہتے ہیں۔ اگر آصف علی زرداری اور پیپلز پارٹی کی دیگر قیادت کے خلاف مقدمات ختم کرنے یا ان پر کارروائی کو سلو کر کے مرحلہ وار ختم کرنے کی ضمانت دی جائے تو آصف زرداری پی ڈی ایم کی تحریک سے پیچھے ہٹنے کو تیار ہوں گے، اور اس کے لیے انہوں نے پہلے ہی کچھ گراؤنڈز بھی بنا رکھے ہیں۔ اب اس حوالے سے آصف علی زرداری نے اپنی قریبی شخصیت کے ذریعے طاقتور حلقوں کو کیا پیغام پہنچایا ہے؟ اس پیغام میں انہوں نے باور کرایا کہ پیپلز پارٹی کی تحریک صرف عمران خان کے خلاف ہے، فوجی قیادت کے خلاف پیپلز پارٹی کی تحریک ہرگز نہیں۔ اس پیغام میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ پیپلز پارٹی میاں نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان کے ان بیانات کو اون نہیں کرتی جن میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید کا نام لے کر ان پر الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ آصف زرداری کا جو پیغام ہے اس کا ایک اور حصہ بھی بہت اہم اور معنی خیز ہے۔ وہ حصہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اس تحریک میں آئینی دائرے سے باہر نہیں جائے گی۔ اس کا مطلب ہے کہ پیپلز پارٹی لانگ مارچ کی حد تک تو پی ڈی ایم کے ساتھ شریک ہوگی، لیکن مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف کا جو دوسرا خطرناک پلان ہے اس میں پیپلز پارٹی ان کا ساتھ نہیں دے گی۔ یہ دوسرا پلان تمام رکاوٹیں الٹا کر ریڈ زون میں دھرنا دینے کا پلان ہے۔ ریڈ زون میں وزیر اعظم کا گھر، وزیر اعظم کا دفتر، ایوان صدر، پارلیمنٹ، سپریم کورٹ اور غیر ملکی سفارت خانے قائم ہیں۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ ایک اہم شخصیت کے ذریعے کیا پس پردہ کھیل کھیلا جا رہا ہے، اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ مریم نواز نے اپنے نئے خطاب میں کیا معنی خیز باتیں کی ہیں۔ ایک تو انہوں نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ تابع دار بندے کے جانے کا وقت آ گیا ہے، یعنی ان کا الزام یہ تھا کہ عمران خان اسٹیبلشمنٹ کے تابع دار بندے ہیں، لیکن اس تابع داری کے باوجود ان کی حکومت ختم ہونے کا وقت آ گیا ہے۔ ان کا معنی خیز انداز میں یہ بھی کہنا تھا کہ وہ 13 دسمبر کو مینار پاکستان پر فتح کا اعلان کریں گی۔ دوسری جانب جے یو آئی کی تنظیم انصار الاسلام کے خلاف ایکشن پر مولانا فضل الرحمان کا سخت رد عمل سامنے آیا ہے۔ اس رد عمل میں ان کا کہنا ہے کہ ڈنڈوں کا کوئی لائسنس نہیں ہوتا۔ ان کا مطلب یہ تھا کہ انصار الاسلام کے کارکنوں کے پاس جو ڈنڈے ہیں ان کا لائسنس لینا کوئی ضروری نہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ انصار الاسلام کے خلاف کارروائی کے متعلق وزارت داخلہ کا جو مراسلہ ہے وہ سیاسی دباؤ کے لیے ہے، لیکن ہم اس سیاسی دباؤ میں نہیں آئیں گے۔ اور اب واپس آتے ہیں اس معاملے پر کہ ایک اہم شخصیت کے ذریعے پس پردہ کیا کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اپوزیشن کو پورا یقین ہے کہ نیب براہ راست حکومتی احکامات پر اپوزیشن رہنماؤں کے خلاف کارروائی کر رہا ہے۔ اپوزیشن اس حوالے سے باضابطہ الزامات بھی لگاتی رہی ہے۔ اس دوران یہ تاثر بھی آیا کہ فوج بھی چاہتی ہے کہ نیب کے قوانین میں کچھ اس طرح کی تبدیلی آئے جس سے معیشت کا پہیہ چلے اور کاروباری افراد کا خوف ختم ہو۔ اب اس حوالے سے جو مجوزہ ترامیم تیار کی گئی تھی وہ وزیر اعظم عمران خان نے رد کر دی تھی، کیونکہ ان کا موقف تھا کہ ان ترامیم کا مقصد تو اپوزیشن کو این آر او دینا ہے۔ اب اپوزیشن نے خاص طور پر پیپلز پارٹی نے نیب کو مکمل طور پر دبانے کے لیے ایک اہم شخصیت کو لانچ کیا ہے۔ اس شخصیت کو لانچ کرنے کا ایک خاص پس منظر ہے اور اس کے 2 مقاصد ہیں۔ یہ شخصیت سینٹ کے ڈپٹی چیئرمین سلیم مانوی والا ہیں اور انہوں نے 3 انتہائی معنی خیز باتیں کی ہیں۔
ایک تو انہوں نے علل اعلان کہا کہ وہ نیب کو ملک کے اندر اور عالمی سطح پر بلیک لسٹ کروائیں گے۔ انہوں نے احتساب کو نیب اور سینٹ کے درمیان ایک مقابلہ بنا دیا ہے۔ سلیم مانوی والا کا کہنا ہے کہ سینٹ بطور ادارہ نیب کا احتساب کرے گا، نیب اہلکاروں اور افسروں کی ڈگریاں بھی چیک کی جائیں گی اور نیب کے زیر حراست مبینہ طور پر ہلاکتوں کی تحقیقات بھی کروائی جائیں گی۔ سلیم مانوی والا نے ایک اور خطرناک بات بھی کی۔ انہوں نے کہا کہ وہ پاکستان میں ہر غیر ملکی سفیر کو نیب کی جانب سے انسانی حقوق کی مبینہ خلاف ورزیوں سے آگاہ کریں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ دنیا کی تمام پارلیمنٹس کو بتائیں گے کہ نیب انسانی حقوق کے حوالے سے کیا مبینہ مظالم ڈھا رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اپوزیشن نے اپنی گیم کو مرحلہ وار عالمی سطح تک لے جانے کا فیصلہ کیا ہے۔